یہ مسلک کی بات چل رہی ہے. سبحان اللہ. اسے آپ مسلک اہل سنت کیوں نہیں کہتے؟ مسلک اہل سنت ہے. اب سنت ہی تو ہماری پہچان ہے, اور جو سنت پھیلائے اسی پہ تو بندہ قربان ہے. کیا کہنا. سبحان اللہ. ایک صاحب مجھ سے پوچھنے لگے, امیر جماعت مولانا الیاس قادری کے بارے میں. میں لگا میرا ان سے کوئی رشتہ نہیں ہے, وہ کاٹھیاواڑ کا پروڈکشن ہے, میں مدینے کا. لیکن جس مدینے کو چھوڑ کر ہمارے باپ دادا انڈیا میں اسلام پھیلانے آئے, وہ پورا مدینہ میں نے الیاس قادری کے سینہ میں دیکھا. مدینہ مدینہ کرتا رہتا ہے, بخی میں لیٹنا چاہتا ہے, صحابہ کے قدموں میں رہنا چاہتا ہے, اور جب وہ فیضان پہ اترتا ہے تو اپنے فیضان خاندان نہیں پیش کرتا, فیضان سنت پیش کرتا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ابے آپ کو پھر لوگ برا کیوں کہتے ہیں؟ اچھا کرتے ہیں جو برا کرتے ہیں. اچھوں کو کب برا نہیں کہا گیا؟